अस्सलाम वालेकुम वीवर, आई होप आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपके साथ पीर जुनैद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करते हैं पाकिस्तान के हालात की। तो आपको पता है कि पाकिस्तान में इलेक्शन तो हो चुके हैं, लेकिन इलेक्शन होने के बाद जो है कुछ भी नहीं बदल सका। अब फिर से जो है पूरे मुल्क के अंदर प्रोटेस्ट जारी है, और आज ये आपने देखा, पूरे पाकिस्तान ने देखा कि किस तरह से कराची के अंदर जो है शार फैसल और पूरे शहर के अंदर और इतराफ़ में जो है जमीयत उलमा इस्लाम, ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस GDA और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जमात इस्लामी और उसके अलावा बहुत सारी जो छोटी पार्टीज़ हैं उनकी जानिब से धांधली के ख़िलाफ़ जो है वो एहतजाज किया गया। और इस एहतजाज को रोकने के लिए सिंध पुलिस जो थी वो पेश पेश रही। नाज़रीन, यहाँ पे जो जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा थे उनका कहना था कि सिंध पुलिस गाड़ियाँ छोड़ के साइड पे हो जाए, और इसको रोकने के लिए आपको जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं किसने रोका है या रोकने के ऑर्डर हैं हमें वो दिखाएं। लेकिन सिंध पुलिस की जानिब से कोई ऑर्डर नहीं दिखाए गए। सुबह बहुत कुछ अफसोसनाक वाक़यात भी रिपोर्ट हुए, जैसा कि सिंध के अंदर आप लोगों ने देखा कि सिंध की लेडी पुलिस कांस्टेबलान जो थी उनकी जानिब से टॉर्चर भी किया गया प्रोटेस्ट करने वाली ख़वातीन पर, और उनको वो जेलों में बंद कर दिया गया। हैदराबाद से कुछ ख़वातीन आई हुई थी, उनको भी कराची पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। नाज़रीन, पूरे मुल्क में यही इसी तरह का सिचुएशन चल रही है। कल भी एहतजाज हुआ, आज फिर। और अभी पंजाब असम्बली की बात करें तो आज डिप्टी स्पीकर और स्पीकर के इंतखाब के लिए जो है वो कौमी असम्बली का इजलास जारी था। और आपको मालूम है कि सूबाई असम्बली का इजलास जारी था। सूबाई असम्बली पंजाब के अंदर जो है वो बहुत भारी नफरी पुलिस की जो है वो अभी तक तैनात है, और पंजाब पुलिस के जो टॉप अफसरान हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं। यहाँ पे नाज़रीन आपको बताता चलूँ कि अभी तक जो स्पीकर हैं पंजाब असम्बली के, वो प्रोडक्शन आर्डर इस वजह से मियां असलम इकबाल के जारी नहीं कर सके क्योंकि मियां असलम इकबाल ने अभी तक हल्फ नहीं उठाया। इस वजह से उनके प्रोडक्शन आर्डर जारी नहीं हो सकते। और अगर मियां असलम इकबाल हल्फ उठाने आते हैं तो उन्हें वहाँ से पुलिस अरेस्ट कर लेगी। ये मामला अब किस तरफ जाएगा, ये एक बहुत ही अजीबोगरीब सूरत हाल हो चुकी है। इसमें कुछ मफामत का रास्ता निकलेगा या कोर्ट्स की तरफ जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनका कहना है कि पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से मियां असलम इकबाल के खिलाफ जितने भी मुकदमात थे उनमें जमानतें हो चुकी हैं और हमें थ्रेट किया जा रहा है। तो ये वन साइडेड इलेक्शन करवाया जा रहा है इसका वज़ीर आला पंजाब का, इसी वजह से हमें इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। और एक ख़बर ये थी इसके अलावा कि आपको बताता चलो कि सिंध असम्बली में आज जो है वो सुबह सुबह ख़बर सामने आई और कहा गया कि आज ज़ोराना जो देना था सिंध असम्बली ने मुंतखब MPs को, उनमें उसकी फ़हरिस्त जारी हुई खाने की। उसमें मछली, चिकन बोटी, टिक्के, पूरी, पराठे, चिकन कोरमा, रोगनी नान, चाय, कोल्ड ड्रिंक्स का इंतज़ाम किया गया। और खाने के बाद जो है इनके लिए सिंध असम्बली के मेंबरान को जो है वो कहवा भी पेश किया जाएगा। नाज़रीन, आपको पता है मुल्क के अंदर महंगाई की क्या सिचुएशन है, और ये शाह खर्चियाँ हमारे हुक्मरानों की थमने का नाम नहीं ले रही। इस मुल्क में आम आदमी जो है वो भूख से मार रहा है, वो गुर्बत से मार रहा है, वो इलाज के लिए उसके पास पैसे नहीं है। पेट्रोल के रेट आप देख लें, डीजल के रेट आप देख लें। आगे जो अभी गंदम की कटाई का सीज़न स्टार्ट होने वाला है तो गंदम की देखा जा रहा है कि उसकी जो कीमत है वो थोड़ी सी नीचे चली जाएगी, और उससे क्या होगा, उससे जिन्होंने महंगी जो खाद्य खरीद कर वो काश्त की थी तो उनको लॉस होगा। तो इस तरह की भी खबरें चल रही हैं। इसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ कि अभी तक यही सिचुएशन है। शारा फैसल जो है सिंध की अगर बात करते हैं, कराची की शारा फैसल पर पुलिस और सारा दिन अभी तक भी पुलिस और जो कारकुनान थे उनके आपस में झड़पें जारी रही हैं, और सुपर हाईवे पर धरना भी जारी है। टूल प्लाजा जो 6 है वहाँ पर धरना ख़त्म कर दिया गया है। कारसाज पर भी एहतजाजी धरना जारी है। मुजाहिरीन जो है उन्होंने सड़क से हट कर एहतजाज कर रहे हैं। शारा फैसल के दोनों ट्रैक्स पर ट्रैफिक की रवानी जो है अभी थोड़ी देर पहले बहाल की गई है, और शहर की अंदरूनी सड़कों पर ट्रैफिक जो है वो अभी तक नॉर्मल नहीं हो सकी, क्योंकि कराची की ट्रैफिक आप सबको मालूम है, लेकिन एहतजाज जारी है। अब देखना ये है, मुझे यहाँ पे मैंने देखा कि सेनेट के अंदर जब 3 दिन पहले छोटे बच्चों के साथ ज्यादती केसेस में उनको सरेआम फांसी देने का बिल सामने आया, उस पर बात कर रहे थे जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब। तो उस पर शीरी रहमान साहिबा जो हैं, जी शीरी रहमान साहिबा, उसके अलावा इसहाक डार साहब, उसके अलावा इरफान सदीकी साहब, उसके अलावा इस तरह के रोशन ख्याल स्कूल ऑफ थॉट वाले जो लोग हैं,
انہوں نے اس کی مخالفت میں ووٹ دیا، اس کے حق میں 14، مخالفت میں 24 ووٹ پڑے۔ ان روشن خیال لوگوں کا کہنا تھا کہ اس سے جو ہے صفاقی اور بربریت پھیلے گی۔ تو پوچھنا یہ تھا شیری رحمان صاحبہ سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت سے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ پارٹی ہے جو خود کو سیکولر کہتی ہے اور وہ ہیومن رائٹس کے بہت بڑے چیمپئن بنتے ہیں۔ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب، میں نے ٹیگ بھی کیا بختیور زرداری صاحبہ کو، بلاول بھٹو زرداری صاحب کو۔ مجھے پوچھنا یہ ہے کہ اگر سندھ کا آپ نے یہ حال کر دیا ہے تو وہاں پہ اپنے ہیومن رائٹس کے لیے اپنے جو لوگوں کے ہیومن رائٹس ہیں وہ دبا دیے ہیں، لوگوں کی آوازیں دبا رہے ہیں آپ۔ جب کوئی اپنا آئینی حق استعمال نہیں کر سکتا، آئین پاکستان کے اندر رہتے ہوئے وہ پروٹیسٹ نہیں کر سکتا، آپ نے 144 کیوں نافذ کی وہاں پہ کراچی کے اندر؟ مجھے اس کی وجہ بتائی جائے، کراچی کے اندر ایسا کیا تھا کہ 144 نافذ کر دی گئی؟ ابھی بدنیتی ہے۔ آپ کو معلوم تھا کہ سندھ میں پروٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں تو آپ نے 144 کا نفاذ کر دیا۔ اب یہ جو لوگ اٹھائے گئے، ان کے گھر والے علیحدہ سے پریشان، لیکن مسائل در مسائل، مسائل در مسائل، تو ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہمارے اکانومی کے مسائل اتنے زیادہ گمبھیر ہو چکے ہیں، ملک کے اندر اتنا زیادہ گمبھیر ہو چکے ہیں کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ مجھے نہیں پتا کہ ہم کہاں جا رہے ہیں۔ ابھی میں دیکھ رہا تھا، ایک میگزین پڑھ رہا تھا، اس میں آج کا ٹویٹ آیا ہوا تھا انٹرنیشنل، وہاں پہ انہوں نے کہنا تھا کہ IMF جو آپ سے اگلا معاہدہ کرنے جا رہی ہے تو اس میں بجلی مزید مہنگی ہو جائے گی، گیس مزید مہنگی ہو جائے گی، اور جو آپ سبسڈیز ملی ہوئی ہیں وہ سبسڈیز جو ہے وہ کم ہوتی جائیں گی۔ تو کہنا یہ تھا اگر سبسڈیز ہی کم کرنی ہے تو یہ جو ہمارا شرافیہ ہے، ہمارا حکمران طبقہ ہے، تو ان کے TADA ختم کیے جائیں۔ یہ جو ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں، یہ جو وہاں پہ بیٹھ گئے عشاء کرتے پبلک کے پیسے سے قومی اسمبلی کے اندر، ہماری صوبائی اسمبلیوں کے اندر، وہ چاہے جس مرضی پارٹی کیوں، وہ میرا کنسرن نہیں ہے۔ تو ان کے TADA ختم کیے جائیں، ان کا الاؤنس ختم کیے جائیں، ان کے منتھلی الاؤنس ختم کیے جائیں۔ جن کے پاس، پاکستان میں کتنے لوگ ہیں جن کے پاس گھر نہیں، اور ان کو وہاں پہ فلیٹ دیے جاتے ہیں، وہاں پہ کیا کیا ہوتا ہے سب کو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے۔ قومی اسمبلی کے جو فلیٹس ہوتے ہیں صوبائی اسمبلیوں کے، تو وہاں پہ کیا کیا ہوتا ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب عام آدمی کے پاس گھر نہیں ہے، عام آدمی کے پاس کھانا نہیں ہے، تو ان کی شاہ خرچیاں، ان کے پروٹوکولز ہی ختم نہیں ہونے کا نام لے رہے، تو یہ کب جا کے رکے گا؟ تو میری اس ریاست کے جو کرتا دھرتا ہیں ان سے اپیل ہے کہ آپ اس پہ بیٹھیں، اور یہ جب تک آپ ملک کے اندر معاشی استحکام آپ کو لانا ہے، اس کے لیے آپ کو سیاسی استحکام لانا ہوگا۔ سیاسی استحکام کے بنا آپ معاشی استحکام کس طرح سے لے کے آئیں گے؟ اور اس کی دنیا کے اندر کوئی مثال نہیں ملتی۔ اور یہ جو ابھی پنجاب میں تو آپ کو پتہ ہے کہ نون لیگ حکومت، ان کے ممبرز تقریباً 200 کے آس پاس ہو چکے ہیں، اور 186 نمبر چاہیے وہاں پہ، سنگل میجورٹی چاہیے، تو وہ ان کی آلریڈی ہو چکی ہے نون لیگ کے پاس پنجاب اسمبلی میں۔ تو اگر اسی طرح یہ معاملہ چلتا رہے گا تو یہ حالات بہت غمگین ہو جائیں گے، اور اس کا سب سے زیادہ اثر کسی کو کوئی فرق نہیں پڑنا، کسی کو یقین کرے کوئی فرق نہیں پڑنا۔ سب سے زیادہ جو نقصان ہو رہا ہے وہ پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے۔ اس ٹائم پاکستان کا سوچیں، پاکستان کا کوئی نہیں سوچ رہا، کیونکہ ہمارے عجیب و غریب مسائل ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایک اور پہ بات کرنی ایشو پہ، وہ ایشو یہ ہے کہ آج جو ہے ایک ASI صاحب ہیں، ان کی جانب سے وہ اریسٹ کرنے گئے کسی لڑکے کو، اور اس کی لڑکے کی والدہ نے وہاں پہ مزاحمت کی، تو مزاحمت کو جو تھا، اس کے ہاتھ میں ڈنڈا نہیں تھا، وہ وہاں سے اس کو روک رہی تھی ASI صاحب کو، اور ASI صاحب نے اس کو تھپڑ جڑ دیا۔ تو خدا کا واسطہ اس کو نوکری سے معطل تو ابھی نہیں کیا، اس کو معطل سسپینڈ کر دیا گیا، فی الحال عارضی طور پر اس کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے، لیکن ASI صاحب مہربانی کریں، اور یہ آپ نے ایک کو خالی عورت کو تھپڑ نہیں مارا، اپنے انسانیت کے منہ پہ تھپڑ مارا ہے، اپنے آئین پاکستان کے منہ پہ تھپڑ مارا ہے۔ تو ان چھوٹی چھوٹی چیزیں نہیں ہیں، یہ بہت بڑی بڑی چیزیں ہیں، اس سے جو ہے وہ وائلنس پھیلے گا۔ تو پلیز ان چیزوں کو کنٹرول کیجیے، یہ پنجاب سب سے بھی اپیل ہے۔ اور اس کے علاوہ جو سیاستدان ہیں اور ہمارے جو ملک کے کرتا دھرتا ہیں، بڑے ہیں، ان سے میری پھر سے اپیل ہے ہاتھ جوڑ کے کہ اس کو دیکھیں۔ پاکستان میں اگر آپ معاشی استحکام چاہتے ہیں تو میں پھر کہہ رہا ہوں، اس کے لیے آپ کو سیاسی استحکام پہلے لے کے آنا ہوگا۔ اگر اسی طرح یہ جو کراچی میں ہو رہا ہے، یہ جو پنجاب میں ہو رہا ہے، ابھی میاں اسلم اقبال ہیں، اس کے علاوہ بہت سارے لوگ ہیں، تو اگر یہ اس طرح معاشی استحکام ہم لانا چاہتے ہیں، اگر ہم سیریس ہیں کہ واقعی پاکستان کے ساتھ، تو خدا کے لیے جو ہے اس کے لیے پہلے سیاسی استحکام لائیے، اور اس پہ سب کو مل بیٹھ کے اس پہ کام کرنا ہوگا۔ یہ ایسے نہیں آئے گا، نہیں تو آنے والے جو بجٹ ہے اس کے بعد حالات بہت خراب ہو جائیں گے جس طرح سچویشن چل رہی ہے۔ باقی پیپلز پارٹی کتنی جمہوری ہے، تو وہ جمہوریت کا پول کھل گیا، اور میں دیکھ رہا تھا آج جس طریقے سے وہ ان کو گھسیٹ کے سندھ پولیس کی جو ہماری اہلکاریں ہیں وہ ان کو لے کے جا رہی تھیں، تو